पाबंदी कौन के दमान हम द मुहाफजत पर हाज हम द दवा पर हासा पाबंदी कौन के दमान दान युकीमुन अस्सलात युरविजुन अस्सलात इन दावत नूर तमर कई फल मुद कई नूर तम दावत पर के चरा स दमान वखलेरा चम मुद का वल्लजीना व युकीमुन अस्सलात पाबंदी दमान व मिन दम सिफत व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून दासन चमुदन ने जोर वर करे वी फजब की लड़म भी और मान हर की ज़कात मन वर की हक वाजिब है व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून बाज़ा माल चमंग वर करे दीता मिम्मा भी जिक्र कर टोल माल ला माल दर करे दे टोल दाम दे टोल खर्च का ज़कात ने चार समान की सर्वे समा द फटी पा मदन की लसमा व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून बाज़ा माल चवर करे मदी द खर्च की फलार युनफिकून हर की फलार अल्लाह की सुलरम सिफत वल्लज़ीना युमिनून बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिका हा का सादी मुत्तक़ियान की यकीन की फहवे अहकाम बानी चरारी गरी शिविता था माउंजिल आम दे चरारी गरी शिविता था कब कुरान बानी के वो हजारी बानी जो कुरान दे के वो खफी बानी भी जहाँ हदीसी जिसकी का हदीस में शामिल शो नहागा मन करे हदीस परवेज अवदान की परवेज कम मरगिरी चाह हदीस न मने कुरान मनी पहकत की काफिर दे कुरान बानी कुरान न मनी कदा शामिल दे वो हजारी व खफी बार था वल्लज़ीना युमिनून बिमा उनज़िला इलैका हा का सादी जिनकी बिमा उनज़िला इलैका बाहर बात न बे बाहर अहकाम बानी चरारी गरी शिविता था कब वो हजारी बानी जो कुरान दे के वो खफी बानी चाह हदीसी अंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम सूरत नहल के अल्लाह जिक्र की रानी गले मंगता किताब दे नफर जबान के हल को ता किताब तरानी गले शवे दे नबी रसम बयान हो सके नबी रसम मुबय्यन दे नबी रसम मुअल्लिम दे मुअल्लिम समझ कुरान करीम जिक्र की नबी रसम मुताल मुअल्लिम मोहम्मद किताब सवाल दो औफत इब्राहिम अलैहि सलाम करा दी रब्बना व वस्फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिका युअल्लिमुहुमुल किताब नबी रसम अल्लाह मुबय्यन द कुरान कर दवले दे नबी रसम अल्लाह मुअल्लिम दे किताब कर दवले दे न बयान च कई तालीम च कई ना फसमान के या बिल कौल या बिल फल या बिल तकरीर हदीस में दी उमर सलासो ने इबारत दे कौल रसूल फिर रसूल तकरीर रसूल न मुनकर हदीस च परवीज दे दाग मर गई बहकत च मुनकर कुरान दे मुनकर कुरान वल्लज़ीना युमिनून बिमा उनज़िला इलैका माना दारा आका सा जे किनकी पाका बार ज तातरा निगरी शिवी का फहजारी बारे जो कुरान के बारे जहां हदीस से अगम दे जिब्रील मा उनज़िला दे मा यंतगन हुआ इन हुआ इल्ला वहय युहा अगद खपल काश न खबर न के नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज वजीला का फहबाने कई बिमा उनज़िला इलैका नुमन कर हदीस साफ दाया तमारुशा हकीकत के मन कर बरान दे मन कर दिया ने वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका पा किताबुन मान चार के विस्तार मखी वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका फला मसला दायात ना मुफ्ती हबीब से जिक्र कई अदार की नूर उलमा कि दा आयात नस्ते और वाज़िह दलील दे पर खत्म नबुवत माने दा दलील दे वाज़िह पर खत्म नबुवत माने और तो 50 न ज़्याद ना आयातुन दलात के फदे बाने च अमर दे ना पर यकीन सब समाने व हग अंबिया बाने च मक्की नबी अलैहि सलाम रागली दी पागे वह बाने च मक्की नबी अलैहि सलाम रागला पा किताबों च मक्की नबी अलैहि सलाम रागली इससे आयात तो कुरान करीम की निश्चरे च पैगंबर बाने च रुसरादी पागे ईमान रावड़ी पा किताब च रुसल कुरान रादी पागे ईमान रावड़ी पागे वह बाने च रुसल वाहिद नबी अलैहि सलाम पागे ईमान रावड़ी कचरी वे बल पैगंबर फस नबी अलैहि सलाम ना काल च आयात की चर्चा जिक्र दे वे हुक्म में च फदल पैगंबर च रुसल रवान दे पागे ईमान रावड़ी पा किताब च रुसल रवान दे का संग च नबी अलैहि सलाम तालुक साबिकों किताबों की बशारातों निश्चित भय आयात तो कुरान करीम की निश्चित बल फकुतु मनज़रो साबिकों की जे फस नबी अलैहि सलाम पैगंबर राजी पागे ईमान रावड़ी फस नबी अलैहि सलाम राजी पागे ईमान रावड़ी फस कुरान न बल किताब राजी पागे ईमान रावड़ी दे फार सो मिसालुना जो कुरान करीम की गण आयातों ने दी जागत दलात की फीमान सफमा उनज़िला मिन क़ब्लिक चमक कितने बिना समरागे दी जो आयात नशरे चबाई की अमर दे अमर ना ईमान सरा फमान ज़िला माने फस नबी अलैहि सलातो सलाम ना जुमले दागिना उगरा सूरत बकरा सूरत बकरा यो सुनो दरिया नंबर सूरत बकरा यो सुनो दरिया नंबर यो सुनो दरिया
या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून लअल्लकुम तत्तक़ून कमा कुतिबा अलज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून दासन के फस तागिन व खलक रादी फागिन व बरसीगी या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून बेगुर सूरत निसा की सूरत निसा यो सुलो दुष्पेतम नंबरात सूरत निसा यो सुलो दुष्पेतम नंबरात वलाकिन अर्रासिखून सूरत निसा वअवहैना इलैका कमा अवहैना इला नूहिम वन्नबिय्यीन मिन बादिही वअवहैना मिन बादिही वअवहैना इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब व असबात व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान व आतैना दाऊद ज़बूरा व रसूलन क़द क़ससनाहुम अलैक मिन क़ब्लु व रसूलन क़द क़ससना अलैक मिन क़ब्लु व रसूलन नक़सुम अलैक मक्के अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिक्र दे द पैगंबर बाद द फल पैगंबर जिक्र नशरे व रसूलन क़द क़ससना अलैक मिन क़ब्लु व रसूलन लम नक़सुम अलैक व कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा बेगुरा सूरत नहल 33 नंबर कुरान करीम जो गोरे नफारी की बयान द वही और बयान द कुतुब कबल द नबी अलैहि सलाम कबल द वही द नबी अलैहि सलाम ने दे द जिक्र द वही पस द नबी अलैहि सलाम या द किताब पस द नबी अलैहि सलाम ने दानिश करे कचरवे बल पैगंबर पर कार दे पयवाद के रागले 33 नंबर दो सूरत नहल 33 नंबर उमार सल्ला मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नुही इलैहिम फस्अलू अहला ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबुर व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम उमार सल्ला मुक़्तमा खज़ाले उमार सल्ला मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नुही इलैहिम सान मक्की मंग दिली की दासन बाद के ने दिवेली उमार सल्ला मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नुही इलैहिम फस्अलू अहला ज़िक्रि इन कुंतुम ला तअलमून सूरत रूम वो तलवक्तम नंबरात सूरत नूर सूरत रूम वो तलवक्तम नंबरात सूरत रूम वो तलवक्तम नंबरात वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिका रसूलन इला क़ौमिहिम फजाऊहुम बिल बय्यिनाति फंतक़मना मिनल लज़ीना अजरमू लेकिन मुस्तान मखीन से निदेवेली चियो मुस्तान वरसम पैगंबर रालिगु इसे आयात के नशरे वक़द अरसलना मिन क़ब्लिका रसूलन इला क़ौमिहिम फजाऊहुम बिल बय्यिनाति फंतक़मना मिनल लज़ीना अजरमू व काना हक़्क़न अलल मुमिनीन वे गोरा सूरत मोमिन दरिया नंबर सूरत मोमिन दरिया नंबर सूरत मोमिन दरिया नंबर वलक़द अरसलना रसूलन मिन क़ब्लिका मिनहुम मन क़ससना अलैक व मिनहुम मन लम नक़सुस अलैक लेकिन मन अंबिया स्तान मखी डोल मिन क़ब्लिका वलक़द अरसलना रसूलन मिन क़ब्लिका व मिनहुम मन क़ससना अलैक व मिनहुम मन लम नक़सुस अलैक व मिनहुम मन लम नक़सुस अलैक ना सूरत मोमिन बेगुरा ना सूरत मोमिन वमिनहुम मन लम नक़सुस अलैक बेगुरा सूरत अंबिया बार बार जिक्र शो 50 नंबर आयत वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून
सूरत अंबिया वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि मिन क़ब्लिक वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन बादिक चरदनी मेरी वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। बे सूरत शुरा उड़ुम्बने आत वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। सूरत शुरा कज़ालिक यूही इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम। लंबे आयात सूरत शुरा कज़ालिक यूही इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम। दा नस से ख़त्म नबुवत के वाज़िह दलील पर ख़त्म नबुवत कि नबी अलैहि सल्लम बाद बल पैगंबर नशरत है, कुरान बाद बल किताब नशरत है, नबी अलैहि सल्लम बाद बल छाता वही नशिकी दरे मा उनज़िला मिन क़ब्लिका फा किताबुन मान चरारी गिरशी मक्की साना पिंजम सिफत वबिल आखिरति हुम युक़िनून। अब आखिरत मानी भी दी यकीन कौन की वज़ात मुतसिब बिहादिहि सिफात खमसा फर हुक्म दुनिवी उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम दगा मौसूफ बिहादिहि सिफात खबरा इसमें इशारा दा साबिका मौसूफी दा बिहादिहि सिफात खमसा उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम दा का सांच मौसूफ पर सिफात में दी हिदायत पाने बस समनार बाने तरफ रब ने दुनिया की उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा बयान हुक्म उखरवी बयान हुक्म दुनियावी दा का सान मौसूफ पर सिफात वाले दुनिया की बस समनार वज़ा हुक्म उखरवी उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा का सान मौसूफ पर सिफात की कामयाब आखिरत की फलाह मालूमा जिक्र की अद मुतज़म्मिल लिल जुज़ैन मुतज़म्मिल यो अज़्ज़फर बिल मतलूब अन-निजात मिनल मरहूबा यकम शे मतलूब भी चाहता था हासिल शी जिकम शी नहीं रहेगी चाहता था निजात हासिल शी मुतज़म्मिल लिल जुज़ैन अज़्ज़फर बिल मतलूब व निजात मरहूब मरहूब मतलूब मिनल से अल जन्नत मरहूब मिनल से अल जहन्नम जहन्नम से माना दाशना उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा कसान कामयाब दी फदुखूल स जन्नत तो निजात सर जहन्नम ना माना दाशा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून वो सो कामयाब से देगी तो सुबह खर्च में जोड़ शे याद कौमी खर्च जोड़ शे मिंबर दे खर्च दे जोड़ शे दात विदा कामयाब देना उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा कसान मुतसिब बिहादिहि सिफात अल खमसा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा कामयाब दी कामयाबी फदुखूल स जन्नत सरा फखुरूज सर जहन्नम ना उगर दी माना ताई उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। सूरत आल इमरान अमन ज़ुहज़िहा अनिन नार वउदखिलल जन्नत फक़द फाज़। सूरत आल इमरान अमन उदा द कामयाबी जी कामयाब सोग दे अमन ज़ुहज़िहा अनिन नार वउदखिलल जन्नत यो सुनु बिज़ात या नंबर आयात अमन ज़ुहज़िहा अनिन नार वउदखिलल जन्नत फक़द फाज़। अगर सोग च खलास शर जहन्नम ना दाखिल से जन्नत ता खुल उम्र के खुल जिंदगी की दास अकीदा दास अमल वो साथ औ एक जगह सबब दे उगर जेदा फमन ज़ुहज़िहा नार लक सिफात हम समख के जिक्र शु फमन ज़ुहज़िहा नार उदखिल जन्नत वो इखलास से जहन्नम ना दाखिल से जन्नत फक़द फाज़ यकीनन दे कामयाब दे दुनिया हिच मंजिल से कामयाबी न देवेली वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर तो कि दुनिया मंजिल से कामयाबी भी कम कलते बरसते ना लकमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर ला जंदुना मगर दा सामान दो की दे उलाइका हुमुल मुफ्लिहून दा का सांदी कामयाब शेर कुरान न वल्लाह मरकदो बची खलदा जिक्र कला और दी मुत्तकीन औसाफ नबी बे जिक्र कला बाब औलिया अर्रहमान लखदा अल्लाह में कितने किताब दे अतफरक़ बैन औलिया अर्रहमान व औलिया शैतान तफरीका फमा बैन औलिया अर्रहमान और औलिया शैतान की तब मुस्तकिल तसनीफ सिरजन पर आयतुन बार जुड़वले शी अब आयतुन च फबारा मुमिनीन की जहगरा चमका आयतुन च बार कुफार की जहरा औलिया शैतान शो ना न बाब औलिया अर्रहमान दिल के बिंदु सिफात जिक्र को दिन अलावा फनूर मकामात की जिक्र दी औलिया अर्रहमान उगोरा सूरत बकरा दिल के बिंदु साहब दी वक्त के शबार और साहब जिक्र की तकरीबन सूरत बकरा यो सुनो औलिया औलिया नंबर बाब औलिया अर्रहमान व औलिया शैतान सूरत बकरा हम दी सूरत के जिक्र की यो सुनो औलिया नंबर की दल के बिंदु सिफात दी अवल की शबार सिफात तकरीबन जिक्र की पिंजल सिफात यो सुनो औलिया नंबर लैसल बिर्रान तवल्लु वजुहकुम क़िबल अल-मशरिक़ वल मग़रिबी सूरत बकरा यो सुनो औलिया नंबर लैसल बिर्रान तवल्लु वजुहकुम क़िबल अल-मशरिक़ वल मग़रिबी वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाह दा पिंजो उमूर मुतालिक बिस्लाह अल-अक़ीदा वलाकिन्नल बिर्र
من آمن بالله خاوند نکی آسو دے چیمان روڑی پا اللہ بانی دیم والیوم الاخر دریم والملائکہ ذلورم والکتاب پینزم والنبیین دی پینزو مرس اصلاح داخلی او دا اصلاح دا معاشری وآت المال على حبه ذوی القربا ورکی مادر صد من دما سفلوانتا یو دیم والیتاما اتماناتا دریم والمساکین سلم وابن السبیل سلم پینزم والسارین شوگم وابن رقاب وفادادلو کرن دیس اصلاح المعاشرہ دو سلور احکام ذکر کی دی اصلاح العمل وقام الصلاة بابن دی دمانزو وآت الزکاة ورکی زکاة والموفون بعهدهم فاکون کی فلحظن بارک رشدی لعوذ کی والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس اولئک الذین صدقوا وصبروا واولئک هم المتقون هدى للمتقین التے بنزاو صاحب ذکر کا حضرت کی تفسیری تقریبا 14 اوصاف اولئک الذین صدقوا دا کسان متصف بدی صفات مانی دا دی رشتنی واولئک هم المتقون او دا کسان دی کامیاب اولئک هم المتقون میں آل عمران گورا بدی کے مسئلہ مانی سورۃ آل عمران یو سلو سرور درشم نمبر آیات سورۃ آل عمران یو سلو سرور درشم نمبر آیات بیانو اولیاء الرحمن بیانو اوصاف اولیاء الرحمن وجرو کی گی ذکر کی سرور درشم نمبر آیات نا فیدر وعدت للمتقین دا جنت تیار دے لفات متقین و اوصاف متقین الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ هاگا سانجی من متقین چ خرچ کی معذرہ فخشالے کی تکلیف کی والكاظمين الغيظ وقت کون کی غصے لرا در منافی الناس سب کون کی خلقت والله يحب المحسنين سرم الذين اذا فعلوا فاحشة کسان چ کی کار دے حی او ظلموا انفسهم ذبل پچا بحقی ظلم کے فرزان مرفوع سرا ذکر الله یاد کہ اللہ فاستغفر لذنوبهم ومن يغفر الذنوب شرک ورد گناہوں مگر والله ولم يسر على ما فعلوا برصفت متق دوام نہ کیفا گناہ بان ذکری وی وزل وهم يعلمون اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم نغ متقان وصوب بهذه الصفات اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحت النهار باغردي اولئك هم المفلحون وجنات تجري من تحت الانهار خالدين فيها ونعم اجر العاملين ونعم اجر العاملين سخر اجر دامن کون کو ونعم اجر العاملین سخر اجر دامن کون کو اولئک هم المفلحون دا کسان دی کامیاب بے گورا پدی صورت کی یو سلو شفق نبی نمبرات یو کم شپیتم نمبرات دی صورت اولئک دا کسان اولئک هم المفلحون لهم جنات تجری من تحتها الانهار جبہی کی دلان داخین والے لا جبہی کی دلان داخین والے وإن من أهل الكتاب يوسر يوكم سلم نمبرات آخرين آيات وإن من أهل الكتاب لحق فرص علماء ذكر وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله بعض أهل الكتاب نطول وإن من أهل الكتاب بعض أهل الكتاب حق فرص علماء شري لمن يؤمن حاصل جيخن كيف الله باني أو فان كتاب چرا شوي تافسا فان كتاب چرا شوي ديتا خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا حق فرس علماء صفت لا في ذكر لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا لا خلف رسول الله بل الدنيا لگا اولئك لهم اجرهم عند ربهم ان الله سريع الحساب لا قصان جدا غير فاجر دے درب سرا ان الله سريع الحساب بیان اولیاء الرحمن بیان اولیاء الرحمن مستقل سورتوں فدیبانی وګرا سورۃ یونس کی درش پیتم نمبرات سورۃ یونس درش پیتم نمبر بیان اولیاء الرحمن بیان اوصاف اولیاء الرحمن درش پیتم نمبر آیات سورۃ یونس درش پیتم نمبر آیات سورۃ یونس درش پیتم نمبرات الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الا ان اولیاء الله لا يقوم اولیاء الله دوستان الله چې نبی رفاقی باندې بدی غم جن وی اولیاء الله صاف الذين امنوا وكانوا يتقون هغه سان چې ما دراوړي وکانو يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره دا غیر فائدې زیره په ژوند دنیا
دنیا کی وفی الاخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ نشتر سوک بدور کے دی وعدو دا اللہ در چد اللہ کم معدر دا اولیاء اللہ سرا لا تبدیل لکلمات اللہ کامیابی سرا دنیا میں بری ندا ذالک هو الفوز العظیم ہچ یو منزل دا مناظر دنیا تا کامیابی دا قرآن کی سنت کی وید شویدہ وما الحیات الدنیا اللہ متاع الغرور ذالک هو الفوز العظیم دا دے کامیابی لیا ذالک هو الفوز العظیم دا دے کامیابی لیا بیان اولیاء الرحمن بیان دا اولیاء الرحمن دارنگی سورت رات تلوش پیتم نمبر آت کی بے گورا بیان اولیاء الرحمن حکم اولیاء الرحمن بیان دا اولیاء الرحمن حکم دا اولیاء الرحمن آتش پیتم نمبر آیات تلوش پیتم نمبر آت بیان اولیاء الرحمن بیان دا اولیاء الرحمن الذين شروع کی کہ شنم نمبر آیاتنا الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق تاکہ سانی جفاظ پاک فلو اللہ من جکرت اللہ صبر صاحب نام بیا من ماتی لو ذرا آکہ سانی سرون ما امر اللہ به چوک بے اس کیا اچھا اللہ من کرے دا غیبان ایو صلی ایو ادا ويخشون ذريب صفت ويخشون ربهم سلورم صفت ويخافون سوء العذاب یہ کی دو نہ کروائے دا صاحب کتابنا اور بنظم صفت والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم صبر کے خود فاضل ٹول درامدین فضرب شقم صفت وقام الصلاة پابندی نماز وم صفت وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیة اتم صفت ويدرؤون بالحسنة السيئة دفقی بنے کے بانی بدیل راک بدی صادر شسم دس بنے کے بانی کی بسی کئی یومانا نیم يدرؤون بالحسنة السيئة دفقی بنے کا اخلاق مانے بد اخلاق دخل کو اولئک لهم عقبى الدار اتصفت دیوات دروازی لجنت جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب در برشی بداخلی کی فدی من ہر قسم در ہر دروازینا دغا توڑ دروازونا ودبوئی سلام علیکم بما صبرتم سلامتی علی فتا سمانی صبر کو رسال سلام فنعم عقب الدار بے اصاب اولیاء شیطان شروع کی گی فنعم عقب الدار سخیصر دار داخلت فنعم عقب الدار سخیصر دار داخلت دان کی سورت مومنون اول کی اوصاف دا اولیاء الرحمن سورت مومنون فاول کی اوصاف اولیاء الرحمن اوصاف دا اولیاء الرحمن سورت مومنون لمبے آیات سورت مومنون قد افلح المؤمنون اولئک هم المفلحون قد افلح فی الاول حکمک قد افلح المؤمنون یقینا کامیاب دے مومنان بدخول سے جنت تا بخروج سے جہنم لا بخلاص سے جہنم لا الذين فی صلاتهم خاشعون جو خپل منظور کی عاجزی کون کی توجہ کون کی آقا سانچ ہر باطل نہ بخڑون کی آقا سانچ فرض صفائی دا حق ادا کون کی زکات تطہیر القلب من دنس الشرک زکات صورت مکی دے اکلا زکاتوں پر چوے ہم للزکات فاعلون آقا سان جدید اور دخل عبادت کون کی غیر دفر بیان و یا مملوکونا ملک یمینسا ومن اتقى وراء ذلك فاولئك هم العادون آقا سان دی کامیاب دی ہم لامانات ہم راون جل خلا منتون وعدون فار الحاظ کون کی آقا سان دی ہم علی صلاتهم يحافظون چاہے مفعول منظور مان حفاظت کون کی بھی اولئک هم الوارثون دا کسان دی اگر سن کی جنت یا الذین يرثون الفردوس هم فيها خالدون داخل جنت هم فيها خالدون جو فدی و فدی کامل شوی هم فيها خالدون دیو فدی کامل شوی بیان اولیاء الرحمن بیان اولیاء الرحمن بیان اولیاء الرحمن بیان اولیاء الرحمن بے پدی سورت کی گورا بیان اولیاء الرحمن ان الذين دی سورت کی بے وفدوسم نمبرات میں شروع کی گئی وفدوسم نمبرات ان الذين هم من خشیت ربهم مشفقون کسان جی دا فضل رب نہیں دور کی بھی آکسان هم بآیات ربهم یؤمنون فضل ربانی قل کون کی آکسان هم بربهم لا شرکون جی مومن موحدی دا فضل رب سزو حصدار نگر دی آکسان یوتون ما آتو والقیاس جو کئی فضلات اللہ کی یفعلون ما فعلو قیامان صلاة چکی وقلوبهم وجلت حاسنہ چدرکات نفلو کے بے زان جنت ٹھکدار گنی دو وحی انتظار کی وقلوبهم سرد اعمالنا سرد انفاق بسم اللہ وقلوبهم وجلت رنہ ریدن کی بھی انہم الى ربهم دین جدی وقلت واپس کی حکم اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون تاکہ سان جلدی کو ان کے لیے فنے کو
की वहम लहा साबिकून दीदी मंडी वहन की दीगने कोता हम लहा साबिकून हम लहा बयान औलाइर रहमान बयान औलियाउर रहमान उगरा सूरत फुरकान आखिर की में गोरा बयान औलाइर रहमान बयान इबादुर रहमान व इबाद बयान औलाइर रहमान व इबादुर रहमान दृश्य पे तब नंबरात शुरू की व इबादुर रहमान الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما بندگان مہربان ذات ہاں کا سان دی ہاں کا سان موصوف صفت بندگان مہربان ذات ہاں کا سان خبر اسرا روان دے بندگان مہربان ذات چروانی پزم کمان فاجز اسرا مخلوق خدا ذلیل نگنی فاجز بانی کلچی خبر اتر کی جس جاہلان نہ ہویا لاغی سزا نہ سبئی قالوا سلاما ويغيت سلام سیوینا صدا من القول ہاں کا سان یبیتون ربهم سجدا اشفت رہی اللہ تا سجدہ کون کے ودر در کے اللہ تا عبادت مانے ہا کا ساندی چوئی اے رب زمانگا والے زمانگنا عذاب جہنم سرد دبرا عبادت نا بے جنزان جنت قدر نگنی دا خوف الہی وی اے رب زمانگا والے زمانگنا عذاب جہنم ان کہ کرنا عذاب جہنم دے لازم انہا ساعت مستقر و مقام کرن دانا کار زیر قراری دونا کار منزل لے ہا کا سان عباد الرحمن ہا کا سان عباد الرحمن چکر خلقی لم يسرفوا ذاتین کی دی خلق بلار شیطان کی نہ کمے کی چ بالکل خلق نہ بلار اللہ کی وہ ہمیں کی درمیانہ خلق کی بلار اللہ کی نہ بلار شیطان کی درمیانہ معنی دارا آقا سانی چن بری سر اللہ نہ بل مددگار بچا تو چن چلی زان راو رسی کے او با جوڑ سانو راو رسی کے لیا مڑنے راو رسی کے دا کفر چن نہ وئی والذین لا يدعون مع الله الا هر چن بری سر اللہ نہ بل مددگار آقا سان چن وجھ نفس آقا نفس اللہ حرام کرے دے داغي وجل الا بالحق ولا يقولون صلت حرم الله الا بالحق ولا يزنون نبی حی کارون نہ کئی بدکاری نہ کئی میں فرزان کہ القسام چاچدا کارو کو بد ملا وشدا غید بدلی سا اسامہ جزاء اسام گناسرا عذاب العذاب جنت لشد عذاب اور قیامت بانے او خلد فیہ مہانا ہمیشہ بدی کس فقصان الا من تاب و امن و عمل عملا صالحا فاولئک یبدل الله سیئات حسنات اللہ توبہ قبول او ذات جو قبول جگہ صغیر میں فگن حسنات مانے بدل کی وکان اللہ غفور الرحیم ومن تاب و عمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا آقاسان عباد الرحمن جن حضری کی مجلس گناہ تھا مانا دارا لا يشهدون الزور نحضری کی مجلس گناہ تھا چکیری کی فقار باطل مانی تیری کی فیضت بان شرکی کی باغی کی بلکی فرط لکئی آقاسان چکر یاد کلیشی فانور کلیشی پیادون دفن ربانی لم یخر علیہا سمم وعمیانا نبری وزی باغی مانی کانا اولاند آقاسان چوائی بفرد آگانو کی حیر بزمنگارا کی مقدر خلا اولاد نفل بیانونا خل اخوانونا خل بیانونا اولاد اخوان سرگی چ بتاعت بانستا تابیداری کی اصل ٹنڈک سرگ دو امیددار چ خپل تابیدار بتاعت بھی نے کروات کی تفسیر کے ذکر کے مفسرین وجعلنا للمتقین اماما دا خبر دے دا طول موصوف صفت دا خبر اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا دا طول سلا چ سلا موصول جو دا صفت دے عباد الرحمن موصول صفت مبتدا دا طول مخ کی ذکر مبتدا دا خبر اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا یلقون فیها تحیۃ و سلاما دا عباد الرحمن چ دا صفات دی یجزون الغرفۃ اور بنگلے چ دا بنگلے قبل بما صبروا بسبب صبر کور دا یلقون فیها و بنگلے شیتا تحیۃ علی او سلام خالدین فی حسرت مستقر و مقاما بیان اولیاء الرحمن بیان اولیاء الرحمن دان کی بے گورا بیان اولیاء الرحمن سورۃ قلم بیان المتقین او بیان اولیاء الرحمن سورۃ قلم بیان اولیاء الرحمن سورۃ قلم ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم یقیناً فرد متقین جنتون دی جنتون دی مرتون دی ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم سرور درشم نمبرات ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم افنجعل المسلمین کالمجرمین کچرید مشرک او دو مؤمن متقی فرانش بے مطلب داشی افنجعل المسلمین کالمجرمین ورگرزو منگا تابدار خلق بشاندنا فرمان بانے ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون
ينفقون بيقول सूरत हाका और पसी सूरत की बयान औलिया रहमान अम्मा मन ऊतिय किताबहु फअम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशरम नबरात अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनी फयक़ूलु हा मुक़रउ किताबिया इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया वखील आसमान मन नमर ग्लेशिन हग बच्चो यखल मरगुल तराशी राशि जमा मन नाउरने ज कामयाब शुमाखी नंबर वागसरी दुनिया यो कारी यो तालिब कामयाब शफल मरगुल माने फरच गरजी कामयाबी दलंबर जुदुर नंबर वागसी बखरत की कामयाब चतुर खुशहाली वही जगह वही फल मरगुल तराशी राशि जमा मन नामोले मा बेहतरीन नंबर वागसी अवल में वागसी बेहतरीन नंबर इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाब अज़मा यकीन हिसाब किताब रा रवान दिन मौला मखी कारो का कब तालिब कि कम कन्नी हुशारी और बदी फिर कि इम्तिहान रा रवान दे नमक की कोशिश हुई की मुताला हुई की नंबर में की आखिरी और जब बेवकूफी न हागा वज़दे खूब औलाद दा इल्म शकीद दा यकीनी दे दा खूब औलाद पूरी दिन में बोला फिर इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाब जमा दफास के जो वजह दावा जमा यकीन वजह मेरा वे कि मैं हिसाब किताब सबक दे हिसाब किताब रा रवान दिन मौला मखी तैयार है करो वह फी ईशतिर राजिया फजन की जो खुशहाली वाला हुई फी जन्नतिन आलियतिन फजन्नत की जिबरंद मर्तबो वाला दी कुतुफा दानिया चदागे मेवे बरजीवी वतवेरे शिकुरु वशरबु हरीम बिमा सबतुम फिल अय्यामिल खालिया फरेस के तासु बसौदा मारु सासमाने कुलु वशरबु बेपुरा सूरत मुरसलात बयान औलिया रहमान बयान औलिया रहमान सूरत मुरसलात बयान औलिया रहमान सूरत मुरसलात इन्नल मुत्तकीना फी ज़िलालिम मअयून व फवाकिहा मिम्मा यश्तहून इन्नल मुत्तकीना फी ज़िलालिम मअयून व फवाकिहा मिम्मा यश्तहून यकीनन मुत्तक़ान यो तसलीसम नंबरात इन्नल मुत्तकीना फी ज़िलालिम मअयून व फवाकिहा मिम्मा यश्तहून यकीनन मुत्तक़ान फसूर के फजुनु के भी फामे वो की दी वाड़ी कुलू वशरबू हनीअम बिमा कुंतुम तामलून इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन इन्ना कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन बेगोर और फसी सूरत नबा के गोरा इन्न लिल मुत्तकीन मफाज़न हदाइक़ व अनाबन व कवाइब अतराबन व कअसन दिहाक़ा बयान औलिया रहमान यकीनन दफाद मुत्तक़ान कामयाबी ला चाबा की चीज़ें अंगूर दी व कवाइब अतराबा और जनाना दी फीगली और जोरी व कअसन दिहा और बगलशीद और कासीदी यदके ला यसमाऊन फीहा लगवन वला किज़ाब दुनिया के ढेर करे मतुन लेकिन परेशानी और समखलूत भी अगदा से मतुन दी जनाब दी फजी की बर्बाद खबरान द परेशानी और द्रोग जज़ा मिन रब्बिका दा बदरत फरसाना तो अन बख्शश हिसाबन काफियन रब्बिस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा अर्रहमान ला यमलिकून मिनहु खिताबा बयान औलादा से जुगोर टूल सुरतुला यो मुस्तकिल किताब भी जोड़ा वरशे संग अल्लाह ने किताब दे अल फर्क बैनल औलिया रहमान व औलिया शैतान उलाइका मुफ्लिहून ला बयान दो काफिरो इन्नल लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून यकीनन आकसान कफरू का जो कुफर के सवाउन अलैहिम तरकीब पे हसद मानी ला फतावील ना सवान दा खबर मुकदम दे और दा अम लम तुनज़िरहुम दा मुब्तदा मुअखरा इन सवाउन अलैहिम इंसारुहु आदम इंसारुहु बराबर दे फदीबानी कतीवेरे केवेने रदिलराम इश्काल दावली सहाबा अवल ढेर सहाबा टूल सहाबा बर अक्सर हागा पोको पर हालत की बेईमान नसीब शे रजी समानदा चसाउन अलैहिम अंज़रतुम लम तुनज़िरहुम जवाब कफरू इनादन ना कुफर न मराद कुफर इनादी नफ्स कुफर न कफरू इनादन लकदा बोजेल और बाव शेबा दल चिलावी कुफर इनादी उन हिदायत नसीब न शासिल दारे इनादी त अल्लाह हिदायत न कई इन्नल लज़ीना कफरू इनादन आकसा जो कुफर करे इनादन सवाउन अलैहिम पदई काफिर बार चैनादी काफिर दी सवाउन अलैहिम बराबर दे फदीमान कतवीरा दी कदी वेरे रदी अल्लाह मिनून दी मिन रावड़ी ना सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून संग जब बार फिरौन की राजी वजहदू बिहा वस्तयक़नतहा अनफुसुहुम कम सूरत के दे हां इसकी वजहदू बिहा वस्तयक़नतहा अनफुसुहुम वजहदू बिहा वस्तयक़नतहा अनफुसुहुम ना इनकार कर देना हालान की यकीन करे नफूस दी जुल्मम वालुवा सूरत नमल वजहदू बिहा वस्तयक़नतहा अनफुसुहुम जुल्मम वालुवा
وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم سورۃ نمل 14 نمبرات وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وجحدوا بها انکار کړی دی فاغه باندې حال دار چې نفس یقین کړی ور انکار کړی متعلق د جحدو پرې ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين فانظر كيف كان عاقبة المفسدين دارګه دې سورۃ کې به ګورا سورۃ بقره کې فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به هغه يهود عنادان داغه مبارک ذکر کوي فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به کله چراغ دیتا هغه پیغمبر چې دی پیجاند کفروا به نصرت پیجاند عنادان او صدن خبرو کا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله الكافرين بسمشتروا به انفسهم ان يكفر بما انزل الله بغيا ان ينزل من فضله بغيا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب كفروا عنادا وبغيا جو کفر کړه د وجه حسدنا کفر کړه د وجه نه برابر نه فدی باندې کویرت دي نه کوي در الله امنون او دا علت در امنون ولی ما دراوړي علت ذکر ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم ایمان ذکر دراوړي چې ختم الله على قلوبهم مهر والذي فزرن باندې الله او مهر والذي فوقن باندې او بصر ګر دي باندې فردي د غفلت دي وهو لهم عذاب عظیم دا بیان د حکم اخروی ولا دا مکه بیان د حکم دنیوي په دنیا کې الله دی باندې مهر وا والا سمع فوقن باندې مهر وا والا صبر ابصار غشاوة او بصر کې فردي دي ولهم عذاب عظیم دا غیر فرد عذاب درناک ختم معنا صدا ختم مفسرین ذکر کوي د اصل لغت پر حاصره التغطي على الشيء واستشاء والاستساق منه ان شی فټول او کلک تړل د دې لپاره چې هغه ته وصول د شاخر ناراضي چې کوم فقیر چغته ونوځي او د دې معنی نه ماخوذ د ختم الكتاب ختم الباب ختم الكتاب چې خط ولیکل شي په اخر کې په مهر واله شي دا د مهر مقصد هم داري چې د دې لیکل نه ساوا چې بل لیکل په دې کې څوک ونی کې نه په بل لیکل داخل شي او دا محفوظ پاتې شي او ختم الباب معنا پورې کول د دروازې دا غیر دې لپاره چې څوک په داخل کې چې ونوځي او څوک چې بهر دي چغرانه نه وځي دا ختم مقصد دا دی ختم قلب چې کوم درنه کفر دې شک دې چې دا به کې پاتې شي او چې کوم هدایت ته بار پاتې شي دا جاو تنه نه وځي دا مقصد دی خپل معنا التغطيه نتغطيه شي ورسساق منه پټول دې شی کلب تړل دا شی نه ماخذ دې ختم الكتاب او دا نه ختم الباب او د اصطلاح پر حاصله د معنا شریف له حاصله اغا اثر ناشیه من المعاصی اغا اثر اغا سبب د فرض مهر اثر ناشیه من المعاصی چاغه ته به واس باغه باندې اثر نه کوي هدایت باغه باندې اثر نه کوي الاثر ناشیه تو چې سبب د مرید قبول د واز نه ګرځي اثر ناشیه من المعاصی من دوام المعاصی چې به باغه باندې اثر نه کوي واز نصیحت هغه ته به اصول ناراضي دي ته ویل کېږي دا اعتراض کی جبریا چې الله په ختم ولګاو ختم قلب نبی دا خو مجبور محض شو نبی دې ته سزا ورکول خو زیاته دي ظلم دي او مجبور دي بیره دي نه ختم قلب دا اعتراض جبریا غلط دی د ختم قلب مثال شل قران نور الله مرقده دا الله ابن قیم په حواله باندې ذکر کول په خپل د جواب د جبري راځي دا غینا چې دې مثال دا څه دی چې اصله استاخو سره چې په دې باندې سوريږي کنه سوريږي تعالی اختیار شته به چې غلط سور شي نو استاخو سره اختیار شته چې روانه کنه روانه او کله چې تا روان که هواګي د پلاس کې دي نو استاخو سره چې دې تیزیو کوي تیزه وروي به چې تیز دې کا نو به استاواګي پلاس کې فقره کې ودرې کنه نه ودرې ولې کله چې تا تیز کو پوند دې ورکلا واګي استاد لاس نو خطرې به اختیار نشته به کوم مکان دې کیو ورته ودی دا مثال د هغه ختم قلب دی انسان چاول معصیت وکي دین ځل معصیت وکي الله دروازه توبه نه قبلې او الله دروازه توبه قبل الله ولکل چې دوام شروع کی باغې معنی او دا چې دوام به شروع کی چې حتی کې حلت ته ورسي کله په عقیده د معصیت د عقیده تحلیل هم ساتي دوام باغې معنی شروع کی فقره باغې معنی شروع کی دا غي اثر دا چې به په ختم قلب لګي نه به په اثر واز نه کوي دې مثال دا چې لکه سنکیا باغه مقداري مقربه چې دوکري هغه وجني دا نه د اساد اعمالو نتیجه دا اثر کې نتیجه د اعمال د انسان دا نتیجه د اعمال د انسان دی وجه دې مجبور نه ګرځي خدای چې کوم اعمال
کوي بل اختیار چې کوم اعمال د معصیت ته بل اختیار کوي دا د هغې نتیجه ده لکه د سنکیا د خوراک نتیجه مرګ دی د هغې نتیجه د ټوپک د وشترو چې په خپله ځان ولي نو د هغې نتیجه څه دی مرګ دی او دی په خپل اختیار باندې ټوپک ځان ته ونیسي نو چې ټوپک باندې ځان وشته او زړه ته یې ونیو په خپله د هغې نتیجه مرګ دی دارنګې د معاصي و چې دوام په معاصي باندې وکړي د هغې نتیجه ختم قلب دی نو په دې کې د جبر څه معنا ده دا خو د اعمالو نتیجه ده ختم الله علی قلوبهم دې مثال د دې لپاره داسې دی لکه موږ مخکې ذکر کړي په اصول کې دې مثال یو مریض دی او په سخت بیماری باندې لکه سر بیماری ټیبه بیماری اوس دا بیماریانې سختې دي ډاکټر چې کله ورته ورشي نه ډاکټر ورته وایي چې ستا دا مرض نوی دی علاج قبلوي او که علاج وسکې نو دې دوایانې شته علاج وخت باندې وکړه لیکن هغه په دې پروا نه ساتي هغه حتی چې بیماری انتها ته ورسي او علاج وکړي د بدن کمزوري کې بیا په دوی اثر نه کوي چې ډاکټر ته به ځان پیش کړي هغه ورته به دا وایي چې ستا کم مخکې اول تا مال درې نه هغه کې علاج قبلاو نوې بیماری وا دوایانې شته وي اوس دا علاج ګرځېدل انتها ته رسېدل ستا بدن کمزوري شي ستا باندې دوی اثر نه کوي دا رنګ مثال د ختم قلب دی چې اول وخت کې معاصي کوي دوام یې نه کوي توبه الله قبلي علاج قبلي وکړه چې دوام باغې باندې شروع کې به حتی کې حلت ته ورسېږي په خره به شروع کې به علاج وګرځي چې دا تعبیر به ختم کړ سکیږي تعبیر او د دې لپاره مختلف عنوانات دي مختلف تعبیرات دي اصل په لحاظ سراجی دی او تا هغه مخرج جباریت ته چې د اعمالو نتیجه ده یو داغینا دا موجوده تعبیر دی ختم الله علی قلوبهم مهر والدی الذی فضلن باندې او کله کله تعبیر کیږي دینه فغفلت سره فغفلت سے تعبیر کیږي لکه سورۃ آل عمران سورۃ آل عمران یو کم او یا نمبر آیات فغفلت سے کله تعبیر کیږي سورۃ اعراف یو کم اتیا نمبر آیات تعبیر د ختم قلب کله په غفلت سکیږي کله په اعراض سکیږي کله په تبع سکیږي کله په تصدیق سکیږي کله په کنه سکیږي کله په ران سکیږي کله په غلب سکیږي دا مختلف تعبیرات دي دا مثال مې یو څو مثالونه پیش کوم یو کم لس اتیا نمبر آیات یو کم اتیا نمبر آیات ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون بلا كلمة جهنم لپاره ډېر د فیناتونو بني آدمنا اولی لهم قلوب لا يفقهون بها الله زمون کړي د فار د پوهه خو باغې پوهه حاصل نه کړل دي نور د دنیا په پوهه مستعمل کړي ولهم أعين لا يبصرون بها سترګې ور کړي الله چې پوهه بدی باندې دلایل د قدرت الله تو غري ویل د فاغي باندې دلایل د قدرت الله ولهم اذان الله اسمعون بهذا ذي غبن والله ورکړي د فائدہ وردو د خبر د دین دی په ټي وی سره اوریدل اولایک کنا نام دا کسان په شان د ډنګر دي نه ډنګر ډېر خده بل هم اضل ډنګر کو عقل نه لانه د ورکړي د عقل ورکړي سره د بلال ش بل هم اضل بل کدي د ډنګر نم ډېر بلال د خره د خنزیر د سفینم ډېر لاندې بل هم اضل اولایک هم الغافلون دا کسان خبر دینا اولئک هم الغافلون دا کسان نه خبر دینا کله تعبیر په غفلت سره کله تعبیر کیږي دینه په غلط سره تعبیر کیږي لکه یو سورۃ النساء یو سورۃ 5 نمبر آتا او چې دا ذکر په فرض جبریو او اعتراض په خپل باطلیږي یو سورۃ 5 نمبر آیات نو سورۃ النساء یو سورۃ 5 نمبر آیات فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقولهم الانبیاء بغیر حق وقولنا قلوبنا غلف زمون زړه په فرض کې دي بل تمنا له بكفرهم فلا يؤمنون الا قليلا کله تعبیر کیږي دینه په ست سره تعبیر پس نسل ذکر کیږي صدا لغت نه کړنا کله تعبیر په ست سره کوي سورۃ یاسین هر څو ګری دي سار دمانه سورۃ یاسین کله تعبیر په ست نسل کیږي سورۃ یاسین وجعلنا من بينه يديهم صدا ومن خلفهم صدا